ہم غلامان احمد رضا ہے، ہر کوئی بھی ہم سے جیتا۔ السلام علیکم ناظرین، پیسے خدمات ہے آپ کا میزبان سمسل عارفین انصاری ایک نئے ولو کے ساتھ۔ اللہ سے دعائے گی آپ خیریت سے، ہمارے لیے بھی دعا کرے۔ تو ناظرین، کافی دن ہو گئے تھے میں نے ایک بھی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی ہے، تو آج مجھے موقع مل رہا ہے، میں اپلوڈ کر رہا ہوں۔ کافی دن ہو گئے، 5-6 مہینے کچھ ہو چکے ہیں میں نے ایک بھی ویڈیو اپلوڈ نہیں کی ہے۔ اور ماشاء اللہ میرا حاجی ملنگا ویڈیو، 3 ویڈیو ڈالا تھا ماشاء اللہ، کافی اچھا گرو کر رہا ہے، چل رہا ہے۔ اور میں نے ایک ویڈیو ڈالی تھا فقیر شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی، جو کہ ممبرہ میں درگاہ ہے، تو وہ ویڈیو بھی وائرل ہو گیا ہے، اور جو ہے تو 7.5 لاکھ لوگوں نے ابھی دیکھا ہے، 1 ملین ہونے انشاءاللہ جلدی ہو جائیں گے۔ اور ناظرین، آپ کا ایسے ہی پیار بنائے رکھنا۔ اور ماشاء اللہ میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ میں نے ایک سال کی میری محنت جو ہے، اور ہر کوئی جاننا چاہتا ہے کہ یوٹیوب پر انسان کتنا کماتا ہے، ہر مہینہ کتنا کماتا ہے یا سال میں کتنا کماتا ہے۔ تو یہ میری فرسٹ پیمنٹ آئی ہے، اور دوسری ابھی آنے والی ہے۔ تو جو پہلی میری پیمنٹ آئی ہے وہ ہے لگ بھگ 10,000 کی ہے، اور ابھی جو دوسری آئے گی تو میں دوسرا ویڈیو بناؤں گا اس پہ۔ اور لیکن یہ سمجھ لیجئے کہ ایک سال میں نے لگ کے محنت کیا ہے۔ اور آپ میرے چینل پہ آپ سرچ کیجئے، دیکھیے ویڈیو وغیرہ کافی اچھی اچھی درگاہ کی اب میں نے زیارت کرائی ہے، تو کافی محنت کیا ہے، اور اسٹرگل کرنے کے بعد جو ہے تو یہاں تک پہنچا ہوں۔ اور ماشاء اللہ ابھی کافی سکسیس چل رہا ہے میرا چینل، کچھ 22,000 میکسیمم میرے سبسکرائبر ہیں، اور انشاءاللہ 30,000 بھی جلدی ہونے والے۔ آپ کا ایسے ہی پیار بنائے رکھیں، اور دوسروں کو بھی آپ سبسکرائب کرائیں اور ویڈیو وغیرہ شیئر کریں، کیونکہ درگاہ کی زیارت کراتے جو بھی ہے، کوئی ایسی ویسی ویڈیو رہتی نہیں ہے۔ اور اللہ کے ولیوں کے بارے میں جو بھی ہے، جتنی بھی ہے جانکاری، ہم اتنا تو نہیں بتا سکتے کیونکہ ہمیں اتنی جانکاری نہیں، ہمیں جتنا سمجھ لیے پتہ ہوتا ہے ہم اتنی جانکاری دے پاتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کو پسند آتا ہے اور آپ لوگ دیکھتے ہیں، تو ایسے ہی پیار بنائے رکھیں۔ اور میرے چینل پر جو نئے ہیں وہ سبسکرائب کر لیں جنہوں نے نہیں کیا ہے۔ اور ماشاء اللہ بہت ہی اچھا چل رہا ہے، اور جو دوسرے ویڈیو وغیرہ بنا رہے ہیں نیا چینل، ان کے لیے یہی بولوں گا کہ آپ بہت لگ کے محنت کیجیے، تبھی آپ کو سکسیز ملے گی۔ اور میکسیمم آپ کو کم سے کم 50 ویڈیو اپنے یوٹیوب چینل اگر آپ نیا چالو کرتے ہیں تو ڈال۔ اور ماشاء اللہ آپ لوگ بہت اچھا اچھا کمنٹ بھی کرتے ہیں، اور جتنے کمنٹ، میں کوشش یہی کرتا ہوں کہ ہر کمنٹ کا میں جواب دوں، اور آپ لوگوں کو جواب بھی دیتا ہوں۔ تو ایسے ہی پیار بنائے رکھیے، اور ویڈیو دیکھتے رہیے، شیئر کیجیے۔ اور میری جو یوٹیوب کی پہلی ارننگ آئی ہے، تو اس کو آنے میں کم سے کم 1 سال لگ گئے۔ ہاں تو ناظرین، اور یہ جو ہے لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا 3-4 مہینے، لوگ پریشان ہوئے اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے، اور یہ ایسی بیماری تھی کورونا کی، ہر کوئی پریشان ہو گیا، ایسا نہیں کہ اس سے کوئی بھی یہ رہا، ہر کسی کو پریشان ہونا پڑا۔ تو آپ لوگ دعا کیجئے کہ اس جو ہے بیماری سے ہر کسی کو نجات ملے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھیں، پوری امت مسلمہ کو اس بیماری سے محفوظ رکھیں، اور دنیا سے یہ بیماری جلد ختم ہو، آمین ثم آمین۔ اور جو بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں میرے چینل پہ نئے، تو سبسکرائب کر لیں، اور ہو سکے تو ویڈیو شیئر کریں۔ اور اگر آپ کا جو بھی کام ہے چینل پہ، ویڈیو بنا رہے ہو، کچھ بھی کر رہے ہیں، تو محنت کرتے رہیے، انشاءاللہ آپ کو سکسیز ضرور ملے گی، آمین ثم آمین۔ ہم غلامان احمد رضا ہیں، ہر کوئی بھی ہم سے جیتا۔